جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عبداللہ ہے جی, اور میری بڑی بھابھی ہیں, ان کو بڑے عرصے سے پرابلم تھی, پچھلے تقریباً 8-9 سال سے موروں کی. تو ہم لوگ کافی جگہ پہ گئے ہیں ان کو لے کے, کافی ڈاکٹرز کے پاس بھی گئے ہیں, میڈیسن بھی یوز کروائی ہیں, بہت زیادہ جگہوں پہ گئے ہیں, ہاسپٹلز میں بھی گئے ہیں, لیکن ان کو ایسے کوئی ان دوائیوں سے انجیکشن وغیرہ بھی لگائے ہیں, ان سے کوئی فرق وغیرہ نہیں پڑا نا. تو پھر یوٹیوب سے ہم لوگوں نے سرچ کیا ڈاکٹر صاحب کو, اور ماشاء اللہ سے کیروپریکٹر کا ہمیں پتہ چلا ہے, اور ہاں جی. ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس ہمیں آئے تو جا کے پتہ چلا کہ یہ جو مسئلہ تھا تو یہ صرف میڈیسن کا اور انجیکشن سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. جو کچھ بھی ہوا ہے, جو ڈاکٹر صاحب نے کیا ہے اس سے کافی بہتر ہوئے ہیں, اور تقریباً 80-90% مستفید ہوئے ہیں. پیشنٹ کو ہم جس حالت میں لے کر آئے تھے, اور آج الحمدللہ تیسرا دن ہے, لاسٹ سیشن تھا ہمارا, اور اللہ کا شکر ہے کہ تقریباً 100 میں سے اگر آپ دیکھیں تو 90% جو ہے وہ فرق ان کو آلریڈی پڑ چکا ہے. ڈاکٹر صاحب نے مزید ان کو جو ہے وہ بتائی ہیں چیزیں, ایکسرسائز وغیرہ بتائی ہیں, جو کہ آگے کیری آن کرنی پڑیں گی, اور 2 سے 2.5 مہینے کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ یہ اپنی پراپر دوبارہ اسی لائف میں جو ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آ جائیں گی. اور لوگوں سے ہماری یہی اپیل ہی کر سکتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ مت جائیں جہاں پہ آپریشنز وغیرہ ڈاکٹرز ایک دم سے آپریشن کا کہہ دیتے ہیں اور دوائیاں دے دیتے ہیں, انجیکشن وغیرہ لگاتے ہیں. تو آپ لوگ یہاں پہ آئیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگر کسی کو یہ پرابلم ہے تو وہ ضرور یہاں پہ لے کے آئیں. 1937 سے پہلے جو کچھ تھا تو اسی طرح کے کیروپریکٹر ہی ہوا کرتے تھے, جو کہ اس چیز کو پیشنٹ کے جتنے بھی ریڑھ کی ہڈیوں کا یا جوڑوں کی ہڈیوں کا کسی بھی چیز کا مسئلہ ہوا کرتا تھا تو وہ تو کوئی دوائی نہیں دیتے تھے, کچھ بھی نہیں کرتے تھے, بلکہ ایک اسی طریقے سے ہی ان کی ٹھیک ہو جایا کرتے تھے. وہ جب ان کی ٹریٹمنٹ ہوتی تھی تو اسی طریقے سے وہ بھی ٹھیک ہوتے تھے. تو ہماری لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ وہ ایک دفعہ ضرور کیروپریکٹر کے پاس آئیں اور اپنی ٹریٹمنٹ کروائیں. اس کا حل صرف آپریشن نہیں ہے, بلکہ کیروپریکٹر کے پاس اس کا بہت اچھا حل ہے. تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ. تھینک یو.